بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورہ بقرہ کی ابتدائی پانچ آیتوں کی تفسیر قرآن و حدیث اور سلف امت کے اقوال کی روشنی میں پیش کی گئیں۔ آج آپ کا ہم ذہن اس بات کی طرف مبذول کرانا چاہتے ہیں کہ ان آیات میں جو عبرتیں، نصیحتیں اور احکام اور موعظت ہیں ان کی چند جھلکیاں۔ آئیے میں آپ کو ان پانچ آیتوں میں جو احکام اور عبرتیں اور نصیحتیں ہیں اس کی چند جھلکیاں پیش کرتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز اللہ رب العالمین کا فرمان الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ۔ اس آیت کے ذریعے سے پوری دنیا کو چیلنج ہے کہ قرآن کریم کی حقانیت اور اس کی عظمت اور اس کی رفعت ساری مخلوق کے اوپر غالب ہے۔ پوری مخلوق مل کر اس کی کوئی دوسری مثال پیش نہیں کر سکتی ہے، بلکہ اللہ رب العالمین نے یہ بھی فرمایا وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ۔ یہ وہ کتاب ہے جسے روح الامین نے اللہ رب العالمین کے حکم سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ نازل کیا ہے۔ اس کلام کا مقابلہ دنیا کی کوئی طاقت نہیں کر سکتی۔ یہ مشہور مقولہ تمام عقل و خرد والے واقف ہیں۔ اس مشہور مقولے سے ہر صاحب عقل و بصیرت واقف ہے۔ کلام الملوک ملک الکلام، بادشاہوں کا کلام کلام کا بادشاہ ہے۔ اللہ رب العالمین ملک الملوک ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اس لیے اس کا کلام بھی تمام کلاموں کا بادشاہ ہے۔ الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ۔ دوسری بات جو ہمیں ان آیات سے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے ھدًى للمتقین، قرآن کریم متقیوں کے لیے ہدایت ہے، یعنی صاحب فطرت سلیمہ اور صاحب عقل سلیم جن کا دل پاک اور صاف ہے، عقل اور ہوش رکھنے والے ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں، ان کے لیے قرآن کریم میں ہدایت ہے، یعنی ان کی روح کے لیے بھی شفا ہے اور ان کے جسم کے لیے بھی۔ یہ قرآن کریم ان کی ہدایت کے لیے کافی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت قرآن کی تشریح ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولم یکفہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم ان فی ذلک لرحمۃ و ذکرا لقوم یؤمنون۔ سورہ عنکبوت آیت نمبر 51۔ کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ ہم نے ان کے اوپر ایسی کتاب نازل کی جو ان کے اوپر پڑھی جاتی ہے؟ کیا ان کے لیے کافی نہیں ہے کہ ہم نے ایسی کتاب نازل کی جو ان کے اوپر تلاوت کی جاتی ہے؟ اس میں رحمت اور ہدایت ہے ایمان والوں کے لیے۔ معلوم یہ ہوا یہ قرآن کریم ہدایت کے لیے کافی ہے، جس کی تفسیر و تشریح نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیث ہے۔ اسی لیے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا من لم یکفہ القرآن فلا کفاہ اللہ ومن لم یشفہ فلا شفاہ اللہ۔ جس کے لیے قرآن کافی نہیں ہوگا اس کے لیے دنیا کی کوئی چیز کافی نہیں ہو سکتی ہے۔ جس نے قرآن کو اپنے لیے کافی نہیں سمجھا اللہ تعالیٰ اس کو کسی چیز سے شفا نہیں دے گا، وہ بیماریوں کا شکار رہے گا، اس کی بیماریوں کا علاج نہیں ہو سکتا۔ یہ بیماریوں کا علاج، انسان کی روحانی اور جسمانی بیماریوں کا علاج اسی قرآن میں ہے، لیکن اس میں نصیحت ہے، رحمت اور ہدایت ہے،
ایمان والوں کے لیے. تیسری بات جو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ متقی لوگ وہ ہیں جو اس قرآن سے روشنی حاصل کرتے ہیں، دنیا والوں کے سامنے اس قرآن کی روشنی کو بکھیرتے ہیں، لیکن یہ روشنی بکھیرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس قرآن پر ایمان رکھتے ہوئے پچھلی کتابوں پر بھی ایمان رکھیں، جیسے پچھلی کتابوں میں توریت، انجیل، زبور قابل ذکر. اگر کوئی شخص قرآن پر ایمان رکھتا ہے، پچھلی کتابوں کا انکار کرتا ہے، وہ مومن نہیں ہو سکتا، چہ جائے کہ وہ متقی ہو. اسی طرح اگر کوئی شخص پچھلی کتابوں پر ایمان رکھتا ہے اور ان کے مطابق عمل کرتا ہے لیکن قرآن کا انکار کرتا ہے، حدیث کا انکار کرتا ہے، وہ اسلام سے خارج ہے، وہ اسلام کے دائرے سے نکل گیا. اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین یؤمنون بما انزل الیک، جو لوگ ایمان لاتے ہیں ان چیزوں پر جو آپ پہ نازل کی گئیں، جو چیزیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کی گئیں وہ قرآن و سنت ہے. پچھلی کتابوں پر ایمان لانے والے یہود و نصارہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر ایمان نہیں لاتے تو وہ کافر ہیں، اسلام سے خارج ہیں اور جہنمی ہیں. اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدی لا یسمع بی احد من ھذہ الامہ یہودی ولا نصرانی ثم لم یؤمن بالذی ارسلت بہ الا کان من اصحاب النار، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس امت کا یہودی اور نصرانی میری بات سنتا ہے، میری شریعت کا اسے علم ہوتا ہے، پھر بھی اس پر ایمان نہیں لاتا تو یقیناً جہنمی ہے. اسی طرح پڑھی ہوئی آیات سے جو بات ہمارے لیے پیغام ہدایت ہے وہ یہ ہے کہ جو ان پانچ آیتوں پر عمل کرے گا، جو ان آیتوں کے احکام پر عمل پیرا ہوگا، جو ان آیات میں جو احکام اور اہل ایمان اور تقویٰ کی صفات ہیں ان سے متصف ہوگا تو اللہ کی طرف سے اس کے لیے ہدایت ہے اور وہ کامیاب ہے. ہدایت سے متعلق گفتگو ہو چکی ہے، ہر میدان میں ہدایت ملے گی، علم کے ذریعے، عمل کے ذریعے، جس میدان میں بھی جائیں گے اللہ تعالیٰ راستے کھول دے گا. اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین، جنہوں نے ہماری راہوں میں کوششیں کی، جنہوں نے ہماری راہوں میں مجاہدہ کیا، ہم اپنے راستوں کو کھول دیں گے، یعنی ہدایت کے راستوں کو اللہ ان کے لیے واضح کر دے گا. خلیفہ عمر بن عبدالعزیز کا مشہور قول ہے کہ اللہ کی راہ میں مجاہدہ علم اور عمل کے ذریعے ہے، صحیح علم حاصل کرے اور علم کے مطابق عمل کرے تو اللہ تعالیٰ اپنے بند راستوں کو کھول دے گا، جس میدان میں بھی جائے گا اللہ تعالیٰ کامیابی کے راستے کو اس کے لیے ہموار کر دے گا. اللہ نے فرمایا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، وہی کامیاب ہیں، ایمان والے ہی کامیاب ہیں. فلاح کا مطلب ہے الفوز بالمطلوب والنجات من کل مکروہ، انسان ہر خیر اور بھلائی کو پالے اور ہر فتنے اور بلا اور مصیبت سے بچ جائے. لیکن یہ فلاح دنیا ہی میں ہوگی یا آخرت میں؟ جواب، اصل فلاح اور کامیابی آخرت کی ہے، لیکن دنیا کی کامیابی اور سعادت بھی اہل ایمان کو ملتی ہے آزمائشوں کے بعد. اللہ تعالیٰ فرماتا للذین احسنوا فی ھذہ الدنیا حسنہ، جن کے اعمال اچھے ہیں ان کے لیے اس دنیا میں بھی اچھائی اور بھلائی ہے، جن کے ایمان اور اعمال کے معیار بلند ہیں، جن کے ایمان اور عمل کا معیار درست ہے ان کے لیے اچھی زندگی کا وعدہ ہے. اللہ فرماتا ہے سورہ نحل کے اندر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحیینہ حیاۃ طیبہ ولنجزینہم اجرہم احسن باحسن ما کانوا یعملون. جو مرد عورت ایمان لائے اور ایمان کے ساتھ نیک اعمال کرے، اعمال صالحہ کے زیور سے اپنے دامن کو آراستہ کرے، اللہ نے فرمایا ہم اسے ضرور بھی ضرور اچھی زندگی عطا کریں گے. یہ اچھی زندگی ہی کامیابی ہے، لیکن اچھی زندگی کی تفسیر سلف نے کی ہے سکون اور اطمینان والی زندگی ہے. اچھی زندگی کی تفسیر سلف نے کی ہے روحانیت. اچھی زندگی کی تفسیر کی ہے امن اور شانتی. اچھی زندگی کی تفسیر سلف نے کی ہے پاکیزہ اور حلال روزی. اچھی زندگی کی تفسیر سلف نے کی ہے
لهم البشرى فی الحیات الدنیا فی الاخرہ. جو صاحب تقویٰ ہیں وہ ہدایت پر بھی ہیں اور وہ کامیابی کے منزل سے بھی ہمکنار ہونے والے ہیں. دنیا میں ہدایت ہے اور دنیا میں بھی کامیابی ہے آخرت کی کامیابی سے پہلے. دلیل سورہ یونس کی مشہور آیت کریمہ الذین آمنوا وکانوا یتقون, جو لوگ ایمان لائے اور جو اللہ سے تقوی اختیار کرتے ہیں, لہم البشرا فی الحیات الدنیا فی الآخرہ, ان کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی بشارت ہے اور آخرت میں بھی. دنیا کی بشارتیں آپ کی خدمت میں پیش کی گئیں, لیکن ان میں سے ایک اہم بشارت ہے جو ایمان و تقوی پر ملے گی, وہ اچھا اور سچا خواب ہے جو ایمان والوں کو دکھلایا جائے گا. کہ اللہ رب العالمین نے فلاح اور کامیابی مومن کے لیے رکھی ہے تو آخرت میں بھی ہے اور دنیا میں بھی ہے. اللہ رب العالمین نے فلاح اور کامیابی صرف ایمان والوں کے لیے رکھی ہے, کافروں کے لیے کامیابی نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہ لا یفلح الکافرون, کافر کامیاب نہیں ہو سکتے. کامیابی ایمان والوں کے لیے, قد افلح المؤمنون, ایمان والے ہی کامیاب ہوئے. اور اللہ نے فرمایا واولئک هم المفلحون, یہی کامیاب ہونے والے ہیں. لیکن اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے, لیکن دنیا میں بھی اہل ایمان کے لیے کامیابی ہے, جس کی چند مثالیں پچھلے درس میں پیش کی گئی ہیں. دنیا کی کامیابی میں سے ایک بڑی کامیابی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی حفاظت کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ انہیں سچا اور اچھا خواب دکھلاتا ہے. اس سلسلے میں صحیح مسلم کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم يبق من مبشرات النبوة الا الرؤيا الصالحة يراها المسلم وترى له, نبوت کی ساری بشارتیں ختم ہو چکی ہیں, نبوت کا دروازہ بند ہے, اب کوئی دوسرے نبی نہیں آئیں گے. نبوت کی خوشخبری بھی ختم ہو چکی ہے, لیکن ایک خوشخبری اور بشارت باقی ہے, وہ یہ ہے کہ سچا اور اچھا خواب اللہ دکھلائے گا مسلمان کو. یعنی اس اجمال کی تفصیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی کا آغاز ہوا تو اول ما بودی به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الوحی الرؤیا الصالحہ فکان لا یرى رؤیا الا جاءت مثل فلق الصبح. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا جب آغاز ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابتدائی 6 مہینے تک سچا اور اچھا خواب اللہ تعالیٰ دکھلاتا تھا. آپ جو کچھ خواب میں دیکھتے تھے صبح کی سفیدی کی طرح دن میں نظر آ جاتا تھا. اسی لیے حدیث میں ہے کہ مومن کا خواب یہ نبوت کا 46واں حصہ ہے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 6 مہینے تک خواب کا سلسلہ جاری رہا, اور یہ خواب وہی تھا جو آپ دیکھتے تھے اور دن میں اس کی حقیقت واضح ہو جاتی تھی. یہ 6 مہینے کی مدت 23 سال کی زندگی سے جب ملاتے ہیں تو یہ 46واں حصہ ہوتا ہے, یعنی یہ بھی نبوت کا حصہ ہے. لہذا جو لوگ ربانی اور نبوی پیغام پر عمل کرنے والے ہوں گے اللہ انہیں بھی سچا اور اچھا خواب دکھلائے گا. دلیل لہم البشرا فی الحیات الدنیا فی الآخرہ, ایمان اور تقوی والوں کے لیے دنیا میں بھی بشارت ہے اور آخرت میں بھی بشارت ہے. دنیا کی بشارت وہی ہے جو آپ کے سامنے حدیث پیش کی گئی. نیز سنن ابی داود وغیرہ کی روایت ہے اصدق الناس رؤیا اصدقهم حدیثا, جو جتنا سچا ہوگا اس کا خواب بھی اتنا ہی سچا ہوگا. اس کا مفہوم مخالف ہے, جو جتنا جھوٹا ہوگا اس کا خواب بھی اتنا ہی جھوٹا ہوگا. معلوم یہ ہوا کہ کامیابی مومن کے لیے دنیا میں بھی ہے آخرت سے پہلے, اور آخرت کی کامیابی خالصتا یوم القیامہ, یہ تو خالص ایمان والوں کے لیے ہے ہی. اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہی کامیاب اور بامراد ہے. اور اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کے لیے کہا ہے إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا, ایمان اور عمل صالح کے پیکر لوگوں کے لیے ہی جنت الفردوس ہے. ان الابرار لفی نعیم, نیکوکاروں کے لیے ہی جنت نعیم ہے. اس لیے اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. سورہ بقرہ کی 5 آیتیں اللہ عز و جل کی توفیق سے مکمل ہو چکی ہیں. اب میں 6ویں اور 7ویں آیت پیش کرنا چاہتا ہوں. 6ویں اور 7ویں آیت پیش کرنے سے پہلے یہ بتانا ہے کہ حضرت قتادہ نے اور مجاہد وغیرہ نے تفسیر کی ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی ابتدائی پانچ آیتوں میں متقین اور ایمان والوں کی صفت بیان فرمائی اور دو آیتوں میں پکے کافروں اور ظالموں اور باغیوں کی معاندانہ اور ان کی باغیانہ روش بیان فرمائی، یعنی سورہ بقرہ کی دو آیتوں میں کافروں، ظالموں اور باغیوں کی سرزنش کی اور اللہ رب العالمین نے ان کی مذمت بیان کی۔ سورہ بقرہ کی 13 آیتوں میں اللہ نے منافقین کے نفاق کا پردہ فاش کیا اور ان کے فتنے سے آگاہ کیا۔ اہل ایمان اور اہل تقویٰ کے بیان کے بعد اب پکے کافروں اور مشرکوں کا بیان ہو رہا ہے، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوة ولہم عذاب عظیم۔ ترجمہ سننے کی سعادت حاصل کریں۔ ان الذین کفروا، جنہوں نے کفر کیا، یعنی ایسا کفر جس کفر میں وہ پختہ ہو گئے، ایسا کفر جس کفر کے اندر وہ ڈوب گئے اور ان پر اللہ کی حجت پوری ہو گئی، سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ان کے اوپر برابر ہے کہ آپ ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، لا یؤمنون ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ ختم اللہ علی قلوبہم، ایمان کیوں نہیں لائیں گے؟ اس لیے کہ اللہ نے ان کے دلوں پر، وعلی سمعہم اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے، وعلی ابصارہم غشاوہ اور ان کی آنکھوں پر پردے پڑ گئے ہیں، ولہم عذاب عظیم اور ان کے لیے بڑا ہی عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان الذین کفروا کے ذریعے ہمیں کیا پیغام دیا ہے؟ یہ پیغام دیا ہے کہ جس طرح اہل تقویٰ کے دل پاک اور صاف تھے تو اللہ نے ان کے دلوں کو حق کے لیے کھول دیا، اور تقویٰ کے زیور سے ان کے دلوں کو آراستہ کیا، اللہ نے دنیا اور آخرت کی کامیابی کے راستے ان کے لیے کھول دیے۔ اس کے برعکس منافقین اور کفار کو اللہ نے ہدایت سے محروم رکھا، اس کے برخلاف اللہ نے ان کافروں کی سرزنش کی ہے جن کے دل کفر سے بھر چکے تھے، جن کے دلوں کے اندر کجی پیدا تھی، جن کے دل مردہ ہو چکے تھے۔ ان کافروں کی سرزنش اور مذمت کی جن کے دل مردہ ہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ ان کے دل مردہ ہو گئے، کیوں؟ اس لیے کہ حق بات سننے کے بعد اور سمجھنے کے بعد بھی انہوں نے انکار کیا تو اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ کیوں نہیں ایمان لائیں گے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ یونس میں، ان الذین حقت علیہم کلمۃ ربک لا یؤمنون، جن لوگوں پر تیرے رب کا کلمہ ثابت ہو چکا ہے وہ ایمان نہیں لائیں گے، یعنی حق بات ان کے اوپر واضح ہو چکی ہے، حق کو وہ سمجھ چکے ہیں، پھر بھی وہ اگر ہدایت پر آنا نہیں چاہتے تو ایسے لوگوں کو اللہ ہدایت تو نہیں دے گا، البتہ انہیں ضلالت و گمراہی کے اندر ڈال دے گا اور ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے دوسرے مقام پہ فرمایا، بل طبع اللہ علیہا بکفرہم فلا یؤمنون الا قلیلا، سورہ نساء، یعنی اللہ رب العالمین نے ان کے کفر کے سبب ان کے دلوں پر مہر لگا دیا ہے، وہ ایمان نہیں لائیں گے مگر تھوڑا، یعنی ایمان لائیں گے تو مکمل ایمان نہیں، یعنی کفر اور شرک میں رہیں گے، یا ایمان بھی لائیں گے تو ناقص ایمان، یا یہ مراد ہے کہ ان میں ایمان لانے والے بہت تھوڑے ہوں گے، جن کو اللہ ہدایت دے وہی ایمان لائے گا، اور اللہ ہدایت اسی کو دے گا جن کے دلوں کے اندر قبولیت حق کی صلاحیت ہے۔ اللہ نے ان کافروں کو ہدایت نہیں دی بلکہ ہدایت کی نفی کی، اور اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دیا، جن کی صفت قرآن کریم میں بیان کی گئی سورہ انفال میں،
ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. اللہ کے نزدیک سب سے بدترین مخلوق کون ہے؟ صم البکم یعنی بہرے ہیں، گنگے ہیں. بہرے ہیں یعنی حکمات سننے سے محروم ہیں، گنگے ہیں حکمات کہنے سے دور ہیں. ان شر الدواب عند اللہ صم البکم الذین لا یعقلون، گنگے اور بہرے ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے، یعنی حق بات نہ سنتے ہیں نہ بولتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان سے ہدایت کی نفی کی، اور یہ زمین میں سب سے بدترین لوگ ہیں، بلکہ یہ چوپائے سے بھی بدتر ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف میں فرمایا، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَّا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَّا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَّا يَسْمَعُونَ بِهَا. اللہ نے جہنم کے لیے بہت سارے جنوں اور انسانوں کو پیدا کیا ہے، لیکن وہ جنات اور انسان جو جہنم کے ایندھن بنیں گے وہ کون ہوں گے؟ یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے کرتوتوں کے ذریعے اپنے اعمال کو داغدار کیا، یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے دلوں کو اور اپنے عملوں کو بگاڑا ہے. لہم قلوب لا یفقہون بها، دل ہے لیکن دل سے سمجھتے نہیں ہیں، یعنی دل سے دین کی بات نہیں سمجھتے، صرف دنیا ہی سمجھتے ہیں. ولہم اعین لا یبصرون بها، آنکھیں ہیں لیکن دیکھتے نہیں، آنکھیں ہیں لیکن دنیا نظر آتی ہے، دنیا کے پردے نظر آتے ہیں، فیس بک نظر آتا ہے لیکن قرآن و سنت کی باتیں نظر نہیں آتی، اور کان ہے لیکن سنتے نہیں ہیں، یعنی حق بات نہیں سنتے. اولئک کالانعام، یہی چوپائے ہیں، بلکہ چوپائے سے بھی بدتر ہیں، بلکہ یہی لوگ غافل ہیں. اللہ نے ہدایت کی نفی اس لیے کی ہے کہ انہوں نے کان اور آنکھ اور دل کا غلط استعمال کیا ہے. ناظرین کرام، اس مجلس کے ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے. ہم انشاءاللہ مزید ان دونوں آیتوں سے متعلق گفتگو کریں گے. اللہ خیر حافظا وارحم الراحمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.